سماجی رابطے کی ویب سائٹ کو شاطر دماغ ملزم گھنوں نے کاروبار کے لیے دھڑلے سے استعمال کرنے لگے۔ کراچی کے 8 نوجوانوں پر مشتمل گروپ فیس بک کے ذریعے دوستیاں کر کے پارٹیاں کرتے اور نوجوانوں کو مختلف نشوں کا عادی بناتے۔ پہلے نشہ مفت ملتا، بعد میں بھاری رقم ملزموں کی جیب میں جاتی۔ 1-2 ہزار کی لالچ میں میں گاڑی میں آ گیا تھا، جس کی چکر میں میں یہاں ہوں اور میں بہت بہت شرمندہ ہوں۔ ہمارے کچھ پرانے دوست ہیں جنہوں جو یہ پیتے تھے، استعمال کرتے تھے، تو ان کے چکر میں ہم لوگوں نے یہ لگا کر دیکھ لیا کہ یہ کیا ہے کیا نہیں۔ پولیس نے جلد دیگر ملزموں کی گرفتاری کا دعویٰ کیا۔ ویسے تو 8 لوگوں پہ ہے، 2 مین احمد ہے اور ایک شاہد ماموں لنگڑا، اس کا وہ ہے جو مین پرووائڈر ہیں، جو پاک کالونی لیاری سے حاصل کرتے ہیں، اس کو پھر مختلف پیسز میں تقسیم کرتے ہیں جو آرڈرز ہوتے ہیں ان سے۔ انٹرنیٹ کے تیز رفتار دور میں نوجوان نسل جہاں معلومات کے خزانوں پر دسترس حاصل کر رہی ہے، وہیں یہ سہولت بے راہ روی کا ذریعہ بھی بن رہی ہے۔ اسماعیل اختر، 92 نیوز، کراچی۔